السلام علیکم، میں یوٹیوب فیملی شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بہت ہی مہربان و نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آج کی ہماری جو ریسیپی ہے وہ ہے آلو دھنیا یا دھنیا والے آلو۔ اس کے جو انگریڈینٹ ہیں اس میں دھنیا لیا ہے ہم نے، یہ آلو لیا ہے، گرین لہسن لیا ہم نے، ٹماٹر پیاز، اور یہ ہمارے پاس جو ہے وہ خشک مسالے ہیں۔ آج ہم الگ سے طریقے سے اس کو بنائیں گے اور آپ لوگ اس کو لازمی لائک کریں گے۔ سب سے پہلے ہم پین میں پانی ڈال دیں گے اور پیاز، ٹماٹر اور ہم اس کو کور کریں گے تھوڑی دیر کے لیے۔ پانی کو تھوڑا سا ابال آ چکا ہے، اب ہم اس میں آلو ڈالیں گے اور اپنے جو گرم مسالے تھے وہ اس میں ڈال کے اس کو ہلائیں گے تھوڑی دیر کے لیے تاکہ یہ جو ساری چیزیں مکس ہو جائیں۔ اس کو یہ ہم نے سارے مسالے ڈال لیے ہیں، اس کو ہلا بھی لیا تھوڑا سا، اب ہم اسے 20 منٹ کے لیے کور کر کے رکھیں گے تاکہ یہ اس کا جو پانی ہے وہ خشک ہو جائے اور آلو جو ہے وہ گل جائے۔ دیکھیں آلو میں سے جو تھوڑا سا پانی ہے وہ ختم ہو چکا ہے، ہم نے اس پانی کو بالکل ختم کرنا ہے۔ یہ دیکھیں جی آلو میں سے پانی جو ہے وہ بالکل خشک ہو گیا، اب ہم اس میں گھی ڈالیں گے اور پھر اس کو تھوڑی دیر کے لیے بھونیں گے اور پھر اپنا جو دھنیا ہے وہ ہم اس میں ایڈ کر دیں گے۔ یہ اب ہم اس کو بھون رہے ہیں گھی ڈال کے۔ یہ ہم نے اس میں ڈالا ہے گرم مسالہ تھوڑا سا۔ یہ دیکھیں جی آلو جو ہے ہمارے پہلے گل چکے ہیں، اب ہم اس میں تھوڑا سا گھی ڈال کے ان کو بھونا ہے اور اب ہم اس میں جو ہے وہ دھنیا ایڈ کریں گے۔ ہم نے دھنیا ایڈ کر دیا، چمچ ہلائیں گے اور تھوڑی دیر کے لیے کور کر کے اس کو۔ یہ دیکھیں گے دھنیا ہمارا بالکل اچھے سے مکس ہو گیا اور ہمارے جو دھنیا والے آلو ہیں وہ بالکل ریڈی۔ بس یہ جو دھنیا ہے اس نے تھوڑا سا جو پانی چھوڑا ہے وہ خشک ہو لے، پھر ہم ان کو ٹرے میں نکال دیتے ہیں۔ یہ ہماری تھی جی 10 منٹ کی ریسیپی، اگر آپ کو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں ریسیپی ٹرائی کر کے لازمی بتایا کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔